الرحمن الرحیم السلام علیکم ناظرین آپ دیکھ رہے ہیں ایچ پی ایس نیوز سندھڑی خالد حسین شیخ سندھڑی میں جیلی ڈومیسائل بنانے اور باہر کے لوگوں کی آباد کاری کے خلاف ترقی پسند پارٹی جسکم سندھ یونائٹڈ پارٹی اور مختلف سیاسی سماجی لوگوں نے احتجاج کیا رہنما نے تقریر کرتے ہوئے کہا کامریڈ اکبر شر قادر تنہا مصطفیٰ جمال شر انیس امن ممتاز علی نے سندھڑی چوک سے لے کر پریس کلب تک ریلی نکالی اور سخت احتجاج کرتے ہوئے کہا سندھ میں جیلی ڈومیسائل چند روپیوں کے عوض میں سندھ کے حقوق پر قبضہ کیا جا رہا ہے دوسرے صوبوں اور باہر کے لوگوں بڑے بڑے عہدوں پر مقرر کر کے سندھ کے لوگوں کو حقوق سے محروم کیا جا رہا ہے جس کو ڈومیسائل اور شناختی کارڈ جاری کیے ہیں ان کو رد کیا جائے اور ان پر جیل سازی کے الزام میں قانونی کارروائی کی جائے مزید خبروں کے لیے دیکھتے رہیں ایچ بی ایس نیوز